السلام علیکم جی دوستو، کیا حال ہے؟ خیریت ہے؟ ٹھیک ہو؟ آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر خدمت ہیں۔ آج ہم آپ کو ماشاءاللہ ایک نئی ویڈیو دکھاتے ہیں۔ آپ دیکھیں، صبح صبح کا ٹائم ہے اور بہت ہی تیز بارش آ چکی ہے۔ ہمارا سارا کام خراب کر دیا بارش نے۔ آپ دیکھیں کیسی تیز بارش ہے۔ ہم نے کہیں جانا تھا، ابھی ہم رک گئے ہیں، اتنی تیز بارش ہے۔ ابھی ہم کہیں جا بھی نہیں سکتے، بارش رکے گی اور ہم جائیں گے۔ آپ دیکھیں ماشاءاللہ کتنی تیز بارش ہے۔ یہ پنجاب کا شہر ہے جتوئی، وہاں ہم رہ رہے ہیں، قاری صاحب کے گھر، قاری حنیف صاحب کے گھر۔ تو ہم نے تیاری کی ہوئی تھی کہیں جانے کی۔ یہ دیکھیں کیسی تیز بارش آ گئی بھائی، بہت تیز بارش ہے بھائی۔ دیکھیں آپ کیسے تیز ہے یار، آپ دیکھیں یار ماشاءاللہ بارش تو بہت تیز ہے لیکن مزہ آ گیا ماشاءاللہ، بہت ہی مزہ آ گیا۔ آپ لوگوں کو کیسا لگا ہمیں ضرور بتائیں۔ آپ بارش کا مزہ لے رہے ہیں ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں کیسی خوبصورت اور بہترین موسم بن گیا ہے ابھی ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں یار کیسا خوبصورت ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے اور بارش کا موسم ہے ماشاءاللہ۔ ابھی تھوڑی دیر کے بعد بارش رکنے والی ہے۔ ابھی ہم ماشاءاللہ نکلیں گے یہاں سے، بارش رک گئی ہے، ابھی ہم جا رہے ہیں آگے ماشاءاللہ۔ آپ کو کچھ اور چیزیں دکھانے کے لیے یہ دیکھیں ہم باہر نکل چکے ہیں ابھی ماشاءاللہ۔ ہم جو ہے جتوئی شہر جا رہے ہیں، ابھی ہم آپ کو دکھاتے ہوئے جا رہے ہیں۔ موسم کا حال دیکھیں کیسا، آج موسم بالکل صاف ہو گیا ہے، بس صبح صبح تھوڑی سی بارش ہوئی تھی، ابھی موسم جو ہے نا خوشگوار ہو گیا ہے۔ تو ماشاءاللہ یہ دیکھیں یہ گندم ابھی کٹی ہوئی ہے، ابھی بارش کی وجہ سے یہ 3-4 دن اور پیچھے چلے گئے ہیں کسان۔ یہ سکے گی تو پھر اس کو جو ہے نا تھریشر میں ڈالیں گے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ کیسا خوبصورت گاؤں ہے۔ ہم جتوئی کی لاسٹ ویڈیو آپ کو دکھا رہے ہیں، بہت اچھی ویڈیو ہے ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں قاری صاحب ہمارے ساتھ ہیں، ابھی ہم یہاں سے آج نکلیں گے کراچی۔ ابھی ہم انشاءاللہ کراچی کو نکلیں گے یہاں سے، پھر آپ کو کراچی جا کر جو ہے ہم ماشاءاللہ اور چیزیں بھی دکھائیں گے۔ یہ دیکھیں ابھی ہم جو ہے گاؤں آپ کو دکھا رہے ہیں، ابھی ہم قاری صاحب کے گھر سے نکلے ہوئے ہیں انشاءاللہ۔ ابھی ہم جو ہے 4 بجے ہمارا ٹائم ہے جانے کا جتوئی سے کراچی۔ انشاءاللہ ہم 4 بجے یہاں سے نکلیں گے اور یہاں ہم نے 15 اور 20 دن لگائے ماشاءاللہ، ہمیں بہت مزہ آیا۔ آپ لوگ دیکھتے جائیں ماشاءاللہ کیسا خوبصورت گاؤں، ہم سارے گاؤں آپ لوگوں کو دکھا دیے، جتوئی کی مسجد بھی دکھا دی اور دریا بھی دکھا دیے، مچھلی جہاں پکڑتے ہیں وہاں بھی ماشاءاللہ بہت اچھی تفریح ہو گئی ہے۔ ابھی ماشاءاللہ ہم لوگ یہاں سے تھک گئے ہیں، ابھی ہم جا رہے ہیں اپنے گھر کراچی ماشاءاللہ۔ ابھی دیکھتے جائیں کیسا خوبصورت اور بہترین ماحول ہے، کیسا خوبصورت گاؤں ہے یار، ہمیں تو بہت ہی یہ ان لوگوں نے شمسیاں بھی لگائی ہوئی ہیں ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں بور کا پانی ہے ماشاءاللہ، بہت ٹھنڈا پانی ہوتا ہے۔ یہ دیکھیں ابھی ہم قاری صاحب کے گھر پہنچ چکے ہیں، ابھی ہم یہاں سے نکلیں گے جتوئی شہر جائیں گے، وہاں جو ہے نا پھر ہم بس پہ بیٹھ کے کراچی جائیں گے ماشاءاللہ۔ ابھی ہم جو ہے قاری صاحب کے گھر پہنچنے والے ہیں، یہاں ہم کھانا کھائیں گے اور اس کے بعد پھر جو ہے ہم لوگ آگے جائیں گے۔ آپ دیکھیں ماشاءاللہ کیسا خوبصورت ماحول ہے۔ ابھی ہم نے ماشاءاللہ سارا 100% علاقہ ہم نے گھوم لیا ہے
بہت ہی مزہ آیا ہمیں قاری صاحب کے ساتھ اور مفتی صاحب کے ساتھ، ماشاء اللہ ہم نے بہت یہ دیکھے. ابھی قاری صاحب آگے آگے چل رہے ہیں، ہم ان کے پیچھے ہیں. اور ابھی ماشاء اللہ ہم یہاں سے انشاءاللہ نکلیں گے. یہ دیکھیں ماشاء اللہ ہم وہاں سے جو ہے نکل گئے ہیں. یہ دیکھیں یہ بس ہے، اسی بس پہ ہم بیٹھ کے کراچی جا رہے ہیں. ابھی ماشاء اللہ یہ بس ایک سٹاپ پہ آ رکی ہے. رات کا کھانا ابھی کھایا ہے اور اس کے بعد پھر آگے جائیں گے. یہ پہلوان ریوڑی، یہ دیکھیں ماشاء اللہ ایک بندے نے لگایا ہوا ہے چھوٹا سا کیبن، اس میں سب چیزیں رکھی ہوئی ہیں. ابھی ہم تھوڑا سا یہاں ریسٹ کریں گے، کھانا بھی کھائیں گے رات کا، اور اس کے بعد پھر ہم آگے جائیں گے انشاءاللہ. بس جو ہے نا چل پڑے گی. ابھی دیکھیں ملتانی سون حلوہ حافظ صاحب کا بہت ہی اچھا سون حلوہ ہوتا ہے ماشاء اللہ. یہ ابھی ہم ماشاء اللہ ایک سٹاپ ہے وہاں ہم رکے ہوئے ہیں، کھانا بھی کھایا اور اس کے بعد ابھی ہم نکلیں گے. ابھی ماشاء اللہ ہم یہاں سے نکلیں گے آگے. یہ دیکھیں ابھی بس رکی ہوئی ہے، ایک پمپ ہے پٹرول پمپ پہ، وہاں ہوٹل بھی ہیں، ہر چیز بھی ہیں. ایسی ویڈیو ہم آپ لوگوں کے لیے بناتے ہیں. ہمارا چینل سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک بر وقت پہنچ سکے. ماشاء اللہ ابھی تھوڑی دیر کے بعد یہاں ہم نکلیں گے. یہ بس ابھی جو ہے نا اس میں تیل ڈل رہا ہے، تیل کی ٹینکی فل کر کے پھر آگے نکلیں گے ماشاء اللہ. تب تک کے لیے ہم نے کہا آپ کو پٹرول پمپ کا خوبصورت نظارہ ہم آپ کو دکھا سکیں. یہ دیکھیں کیسا خوبصورت پنجاب کا موسم ابھی بہت ہی اچھا ہے اور بہترین موسم بنا ہوا ہے یہاں کا. یہ ابھی ہم وہاں رکے ہوئے ہیں اور تھوڑی دیر کے بعد یہاں سے بس جو ہے نا نکل پڑے گی. یہ دیکھیں ماشاء اللہ ہم صبح صبح بالکل ہم کراچی کے قریب پہنچ گئے ہیں اور صبح کی نماز بھی پڑھ رہے ہیں. صبح کی نماز پڑھ کے پھر ہمارا سفر بھی ماشاء اللہ قریب ہو گیا ہے اور اس کے بعد جو ہے نا پھر ہم آگے جائیں گے. ہم نے نماز بھی پڑھ لی صبح کی، نماز پڑھ کے ابھی پھر ہم انشاءاللہ نکلیں گے آگے ماشاء اللہ. یہ دیکھیں کیسا خوبصورت اور بہترین ماحول ہے. ہم نے ایکسپریس گاڑی کا نام ہے، اس کی ٹکٹ لی ماشاء اللہ. 3000 کی ٹکٹ ہمیں دی ہے، بہت مہنگی ہے بھائی. یہ جو ہے نا ماہ رمضان کا سیزن تھا نا، تو اس لیے بہت ہی مہنگی ٹکٹ ہمیں ملی ہے ماشاء اللہ. کیا کریں، ہم نے جانا تو تھا تو اس لیے ہم نے لی ہیں ماشاء اللہ. ابھی گاڑی یہاں سے نکلے گی اور اس کے بعد ابھی بہت سفر باقی ہے اور اس کے بعد جو ہے نا ہم آگے اپنے گھر کو جائیں گے ماشاء اللہ. یہ ابھی تھوڑی دیر کے بعد گاڑی نکلے گی ماشاء اللہ، پھر اس کے بعد ہم جو ہے نا اپنے گھر پہنچ جائیں گے. اور ابھی ہم ماشاء اللہ اپنے گھر پہنچ گئے ہیں اور ابھی ہمیں اجازت دیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو تک ہمیں اجازت دیں. ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ.